نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جاي بھیم جاي میم جاي تلنگانہ جاي فلسطین تکبیر اللہ اکبر نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں اسدالدین اویسی جسے لوک سبھا کا رکن منتخب کیا گیا ہے اللہ کے نام سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں بھارت کی آئین پر جو قانون کے بمجب طے پایا ہے اعتقاد رکھوں گا اس کا وفادار رہوں گا میں بھارت کے اقتدار اعلیٰ اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا اور جس عہدے کو میں سنبھالنے والا ہوں اس کے فرائض اور وفاداری سے انجام دوں گا جے بھیم جے میم جے تلنگانہ جے فلسطین تکبیر اللہ اکبر شری کونڈا وشویشور ریڈی